روزے کے اندر تانے ڈالو. آج اگر دنیا میں تم انسانی شکلوں میں پھر رہی ہو تو سبز گنبد والے کی وہ دعا جو مسجد کی جامع کے اندر آپ نے مانگی تھی اسی دعا کی شکتی آج تم انسانی شکلوں میں پھر رہی ہو. ورنہ اس ذات کا قانون موجود ہے فلما تواما لحوان قلنا ونحل انبیاء کی گمتو سے چھوٹی غلطی ہوئی رات کو صبح سویرے ان کی صورتیں اس بیڑیاں نے مس کر دی. گھر سے بادر نکالا گھر سے ریچھ بندر نکل رہے تھے ریچھ بندر نکل رہے تھے. دن کو کیا تو رات کی صورت مس رات کو بڑا کیا تو صبح سویرے چونتے مس. آج ہم ایک نبی کی امتی ہوتے ہوئے اس طرح سے گناہ کر رہے ہیں. ماں سے بیر ہو رہے ہیں ساس سے بیر ہو رہا ہے باؤ سے بیر ہو رہا ہے بیٹی سے بیر ہو رہا ہے ساریوں سے بیر ہو رہا ہے. آپ دنیا کی سرداروں غریب کی عزت روٹی جا رہی ہے عبادت کل اکرا ہوئی جا رہی ہے دیکھو حیوانوں سے بیر کیے جا رہے ہیں مگر چرس بم عظیم شراب چوہے شطرنج کھیلے جا رہے ہیں. میں کہتا ہوں آج ہی وہ میری آپ کی گلیا کیا سو گیا ہے اس کا تو دعوی کی رات آپ سے خبردار تو سو سکتا ہے تجھے منہ پر کر سکتی ہے. میں نہ سوتا ہوں نہ مجھے منہ کرتی ہے نہ مجھے نیند کرتی ہے میں تو تجھے نیند کرانے والا رہوں خیال کرنا تو مجھ سے رو کر چھپ کر اور دنیا سے چھپ کر گناہ کرتا ہے. اللہ فرمانا تیری ساری زندگی
اپنی بستری پر اپنی چار پہی پر اپنی ہی اس کوٹڑی میں لٹا کر وجود سے سارے وجود سے روح نکلوا کر کھلوا کر تیری حاجت کی حدید رکوا ہڈی میں کو رکوا دوں گا اور تیرے پاؤں کے ناخن سے روح کو نکالوں گا کھجواؤں گا بلا دل ہوں میرے بابی دنیا میں میری بغاوت کرنے والوں میرے نبی کی دشمن ہو سننا میری توحید کو نوازنے والوں میری نبوت میرے نبی کی نبوت کا انکار کرنے والے کافروں تم بھی سن لو تم بھی میرے ہاتھ میں آؤ گے میرے نبی پر کلمہ پڑھ کر میرے نبی کی بغاوت کرنے والے نبی کے دشمنوں میری کلمہ پڑھ کر میری توحید کا انکار کر کے سن لو میرا شریف پھیلانے والے میرے دشمنوں تم بھی سن لو تم سب کر ہوں میں انکار کر اور اس کی حدی میں ڈوباؤں گا ابراہیم اسرائیل کو حکم دے دوں گا تم دونوں ہٹ جاؤ اسے چھوڑ دو اب میں جانوں میرا بندہ جانے میں جانوں خان جانے میں جانوں نواب جانے میں جانوں شیخ جانے میں جانوں چوکی جانے میں جانوں مولانا مدنی جانے حوالدار جانے صوبے دار جانے حوالدار غریبوں پر ظلم کرنے والی ظالموں لا تظلمون ولا تظلمون ظلم مت کرو اللہ کی مخلوق پر ظلم مت کرو ورنہ ظلم کیے جاؤ گی انتظار کرو اس وقت تک تمہیں موت ہی حرام ہے جب تک وہ ظالم کو زندگی کے سلام نہ دے اب اسے نہ دکھائے فوہا الیہم ربهم لنهلك الظالمين ولنسكنن لكم الارض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف معين اس کا قانون ہے کہ وہ ظالم کو اپنی زمین پر رہنے کی اجازت نہیں دیتا ظالم کو اپنی زمین پر رہنے کی کہہ دو نبی کے غلاموں پر جب ظلم کر دی تھی تو اللہ نے ان کو رہنے دیا بولو غلام کے بیٹے نے گندے الفاظ نبی کے حق میں کہے اللہ نے اسے اس عرصے کے مگر کہے رات کے 12 بجے سے پہلے اس ظالم کو مردار کر دیا یا نہیں بوجھال بہت بڑی شخصیت تھا موسیٰ کی زمانے کا فرعون بھی تھا مگر وہ نام کرو رہا جب ہوں نبی کے زمانے کا فرعون بوجھال ایک ہو پھر بھی طاقت میں زیادہ تھا مگر اللہ کریم نے دو بچے بعد واپس کھڑے کر کے اس ملعون کو مردود کر دیا بڑا سرکش تھا فقیروں کا ساتھ دیتا تھا دباؤں کا ساتھ دیتا تھا سب امیر قریب اس کے ساتھ تھے سلامی کرتے تھے وہ کہتا تھا نادا بالرؤوف فی قومی کان یا قوم الیس لی ملک اب نو سے روح
یہ بہتی ہوئی نہری بھی میری، یہ بابا چل رہا ہوا پانی بھی میرا، ارے گاؤں تم بھی میرے۔ اللہ بندہ ہے اور جھوٹے پیمان میں نے بتا ہی دوں گا، جبرائیل جی ربی کریم مولا کیا اصل اور ابھی رہو وہاں تم دم ضرور۔ اور جو جو غریبوں کے بچے سب ہو رہے ہیں وہ رو رہی ہے گھر میں، ان کی رونے کی آواز اب کو ہلا رہی ہے، جاؤ نے کے جو غریبوں کی خدمت کرو۔ ونرید اندر النار النبی ہے، گھڑی رحمت کی ہے،
پھانک رہے ہیں. کوئی اور بیٹا ہے جو جوا کھیلتا ہے آج لفظ یاد کر رہے ہیں جس کو سچا مانتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوتا ہے. بڑے عظیم گناہ سے بچ جائے کوئی ہے اور جماعت بولو بولو جلدی سے. نہیں اٹھے گا اس کے سامنے ساری زندگی گاتے شاباش بیٹے شاباش بہت اچھے. دیکھ لو اٹھتی ہوئی جوانی کے بچے اٹھ رہے آج میرے مدنی کتنے خوش ہوں گے. خوش ہوں گے یا نہیں بولو. رمیا ان کی زندگی کو پاک مقدس بنا رمیا لالت بڑی چیز سے محمد کے نوجوان بچوں کو معصوم بچوں کو اللہ نے ساری زندگی معصومی چوکیدار محمد کا سر کرتے کا سن سن کے بچان کری بچا کا ملو دبلے نصیب ہو جانا سے جب ساری دنیا سو جاتی تھی تو خدا سے تب جو ساری رات کہتے لاری کر کتاب لال کبھی ادھر
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك الله انزل من قبل وبالاخره هم يوقنون ادھر سے بھی قابل جو اے راستے پر اور اللہ قرآن کی پڑھی اللہ کی قسم اس قدر اثر تھا اس کلام میں سب کے سب اپنے حیران چھوڑ دیتے گھوڑی کے ساتھ گھوڑی جا رہی ہے گھر قابل حضرت کے حلقے میں بیٹھ گیا وہ بیٹھ جا رہی ہے پیسے جا رہی ہے بکیا جا رہی ہے اور گدا بھی جا رہی ہے بچے بھی جا رہی ہے وہ بیٹھ گیا ادھر جوان بھی بیٹھے بوڑھے بھی بیٹھے ایک دن میں ہزار قابل نے محمد پر کلمہ پڑھ دیا آپ نے سلام پھیرا ایسے نگاہ دیکھتے چلے جو ہر لوگ جدید میں دس کر جاتی ہے جنگی نگاہ مردوں میں سے بدل جاتی ہے جدید پر جو نگاہ دیکھی سب قسم کافر کہہ رہے تھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دیکھو وہ قابل خدا کی مخلوق کافر خوش قسمت لوگ تھے جن کو محمد کا کلمہ نصیب ہوا وہ تو بدقسمت ہے جو خدا کی جہنم کی آگ کے قابل اس دنیا میں بھی جب مرتے ہیں تو جلائے جاتے ہیں جب قیامت کے دن جائیں گے تو جہنم کی آگ میں جلائیں گے سننا وہ اللہ فرمانے نے جہنم تیار ہی کافروں کے لیے کی ہے اور دنیا کے سرداروں تو آپ اللہ آدم کی اولاد کے ہر مسلمان اور کافر کو آدم کی اولاد کے بل کو جہنم کی آگ سے نجات دے دے محمد کی اولاد کی نصیب فرما تو میرے محترم ساتھیوں صبح سویر سارے لوگ گھروں سے نکل کر چودھری کے پاس تھانے پر پہنچ گئے چودھری شہر کوئی ایسا جواب فلانے جنگل کے موڑ جو راستے پر آیا ہوا ہے جادو ہمارے نوجوانوں کو بوڑھوں کو اپنے ہلکے میں بٹھا دیا مزہ بھی اپنا بھی اپنا رہا ہے سکھ رسگار کرواتا ہے جب ہم جاتے ہیں تو وہ ہلکے میں بیٹھے گئے رہے ہوتے اللہ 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 سب کے بھائی جو بس بھر بن جا کس جاری کی ساری اپنے آپ کو بیکار روسیہ سمجھ کر اس کی دربار میں بیٹھ کر کا نام دے اور کہتے ہیں اللہ اللہ جیسے دیر کا سویا ہوا بچہ اٹھ کر ماں کو پکارتا ہے مامتا کا نام لیتا ہے اللہ وہ جس قدر بھی مصروف بیٹھی ہے ادھر سے آواز دیتی ہے قربان جاؤں سب کے جاؤں میرا بچہ میں حاضر ہوں جب گنا کا فرش پر کہتا ہے اللہ وہ فرماتے لبیک عبدی لبیک عبدی لبیک عبدی سب بت پرست کافر اپنے بت کو پجارتا پکارتا رہا یا سلم یا سلم یا سلم یا سلم اسی سال کی عمر گزری بڑھاپا بند ہے مگر پھر بھی اسی کے سامنے بیٹھا ہے 80 سال تک اس بت نے جواب نہیں دیا خدا جو بت مارے بندے کی اس کا علاج نہیں بت کیسے جواب دے اپنے ہاتھ کا بنایا ہوا وہ خدا کے کیسے اس کے دار کرے آپ تو خود تو نے بنایا پھر اس کو تو خدا مان رہا ہے وہ کہہ رہا ہے یا سلم یا سلم یا سلم جو ٹھنڈی ہوا پڑی اور سوا گانے سادے قدر غنیمت تھا اور اس کی زبان میں جو اونگ نے پکڑا زبان میں رکنا جاری یا سلم کے بدلے اس کی زبان کافر کی زبان سے نکل گیا یا سلم